बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात असातिज़ा कराम और अज़ीज़ तलबा, मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप सबों का, ख़ास तौर पर इस इदारे के ज़िम्मेदार और नाज़िर माहद मौलाना मुतुर्रहमान औफ नदवी साहब का, जिन्होंने मौका दिया आपसे मिलने का और आपके सामने कुछ बातें रखने का। ये मौजू आपने सुना, मीडिया लिटरेसी, और उससे आगे बढ़ के तीसरा मौजू है मीडिया का तनकीदी शऊर, क्रिटिकल थिंकिंग। यही मौजू मुझे दिया गया है। मैं कोशिश करूँगा कि मीडिया के शऊर के बारे में भी कुछ बातें रखूँ और मीडिया के तनकीदी शऊर के बारे में भी आपके सामने कुछ बातें अर्ज़ करूँ। लेकिन इससे पहले मैं अर्ज़ कर दूँ कि ये जो प्रोग्राम का सिलसिला है और अभी गुफरान नसीम साहब ने आपके सामने रखा कि इसका मकसद क्या है, तो ये एक पहला मरहला है जिसमें अवेयरनेस यानी बेदारी की कोशिश की जा रही है। इसका अगला मरहला होगा जिसमें स्किल्स की तरबियत दी जाएगी और आप में से जो लोग इंटरेस्टेड होंगे, जिनके अंदर अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है कि वो अपनी आवाज़ को दुनिया के कोने कोने में पहुंचा सकते हैं, उनके लिए मुख्तसर शॉर्ट टर्म तरबियती निज़ाम होगा। उससे आप इंशाअल्लाह फ़ायदा उठाएंगे। जिस दौर में हम और आप जी रहे हैं, ये डिजिटल मीडिया एज कहा जाता है। ये मीडिया का दौर है और मीडिया के दौर में जो सबसे अहम चीज़ हमारे सामने आती है वो है मालूमात की बहुतात है। अभी गुफ्तगू में आपने सुना और बार बार आप सुन चुके होंगे कि आपकी एक उंगली के नीचे हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों मालूमात हैं और आप उन मालूमात तक हर वक्त रसाई रखते हैं। ये नहीं है कि कुछ लोग रसाई रखते हैं, कुछ नहीं रखते हैं। आप में से तमाम वहां तक रसाई रखते हैं। गूगल पे आप एक लफ्ज़ सर्च करते हैं तो हजारों मालूमात उसके नीचे आपको बेतरतीब मिलती है। कोई भी लफ्ज़ आप सर्च कीजिए, दो चार नहीं, हजारों मालूमात मिलेगी, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मालूमात की कितनी बहुतात है। रोज़ाना जो यूट्यूब और फेसबुक पे कंटेंट अपलोड होता है, उसके बारे में तज्ज़िया निगारों ने लिखा है कि एक दिन में जितना अपलोड होता है कोई एक उम्र लगा दे तो नहीं पढ़ सकता है। इस कदर मालूमात अपलोड हो रहा है। और आपको मज़ीद हैरत होगी कि इस वक्त बहुत सी ऐसी वेबसाइट मौजूद हैं ऑनलाइन तालीम के लिए कि जिसमें अगर आप पढ़ने वालों का नाम सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। एक मशहूर पोर्टल है कोर्सेरा, जिसमें पढ़ने वालों की तादाद है 130 मिलियन। दूसरा पोर्टल है यूडेमी, उसके सिर्फ कोर्सेज की तादाद है 2,50,000। 2,50,000 उसके पास कोर्स हैं, तो पढ़ने वाले कितने होंगे? तो ये मालूमात है और ये मालूमात आपके लिए भी है, सिर्फ हमारे लिए नहीं, ये आपके लिए भी है। तो ये है मीडिया। दूसरा, इस दौर को मीडिया का पावर भी कहा जाता है और मीडिया की पावर समझाने के लिए मजीद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। हुकूमतें इस वक्त उलट रही हैं, पलट रही हैं मीडिया की ताकत के सामने। बहुत पहले आप लोगों में से कुछ ने सुना होगा और असातिज़ा जानते हैं, एक मीटू करके एक तहरीक चली थी, छोटा सा था हैशटैग मीटू, और बड़ी बड़ी शख्सियतें क्या से क्या हो गई। जो बहार अरब का पूरा दौर चला है उसके पीछे एक फर्द की खुदकुशी का वाक़या है जिसने अरब ममालिक में क्या से क्या कर दिया, पूरी तारीख बदल गई। इसी तरह इस दौर में मीडिया नैरेटिव का बड़ा रोल है। मीडिया नैरेटिव बनाता भी है। नैरेटिव के लिए जहनसाजी होती है, जज्बात से खेला जाता है और फिर हुकूमत कानून साजी करती है। वक्त कम है, मैं इख्तिसार से आगे बढ़ूंगा। अगर आप कभी अखबार में देखें कि जराइम की शरह बढ़ रही है तो इंतज़ार कीजिए, कोई कानून आने वाला है। ये है मीडिया का नैरेटिव। अभी SIR का दौर चल रहा है मुख्तलिफ मुल्क के हिस्सों में, और इस पूरी कहानी में एक लफ्ज़ बड़ी खामोशी से डाला जा रहा है हमारे जहनों में, वो है घुसपैठिया। और बहुत जल्द बहुत कुछ हो जाएगा इस पर। तो ये मीडिया का नैरेटिव है जो हमारे जहन को बनाता है,
ملک کو ایک رخ پہ لے جاتا ہے اور پھر اس کے بعد قانون سازی ہوتی ہے۔ میڈیا کیا کرتا ہے؟ ہم سب سمجھتے ہیں کہ مفت میں میڈیا ہمیں خبریں پہنچاتا ہے اور بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہزاروں خبریں مفت میں مل جاتی ہیں۔ جناب عالی، جو اس کی قیمت چکانی پڑتی ہے اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ ہم تک خبریں پہنچتی ہیں، لیکن کبھی آپ نے سوچا کہ کیسی خبریں پہنچتی ہیں؟ کون سی خبر پہنچتی ہے؟ ہر خبر ہم تک نہیں پہنچتی، ہر خبر مکمل نہیں پہنچتی ہے، ہر خبر جس طرح ہوتی ہے اس طرح نہیں پہنچتی ہے۔ خبروں کو کنٹرول کیا جاتا ہے، وہ دکھایا جاتا ہے جو لوگ دکھانا چاہتے ہیں، جو ہوا وہ پیش نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ وہ پیش کیا جاتا ہے جس سے وہ کچھ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہے میڈیا کا کام۔ میڈیا کا پہلا کام ہے گیٹ کیپنگ، منتخب خبروں کو پیش کرنا، مکمل خبروں کو نہیں، اور اپنے آئیڈیاز کے ساتھ پیش کرنا۔ دوسرا ہے ایجنڈا سیٹنگ، خبروں کی تہ میں ایک ایجنڈا ہوتا ہے جو سیٹ کیا جاتا ہے اور جس کے ذریعے سے بہت کچھ کام لیا جاتا ہے۔ میڈیا کی تعلیم میں ایک لفظ بار بار آتا ہے کہ نن ایشو کو ایشو کیسے بنایا جاتا ہے اور ایشو کو نن ایشو کیسے بنایا جاتا ہے۔ آپ کا بہت بڑا مسئلہ ہے وہ غائب ہو جائے گا، اور کوئی چھوٹا مسئلہ ہے جو اس قدر میڈیا میں چرچے میں آئے گا کہ لگے گا کہ آج کا سب سے بڑا کام وہی ہے۔ اسی طرح میڈیا کا تیسرا کام ہے فریمنگ، زاویہ دینا، خبر کو کس حیثیت سے پیش کرنا ہے۔ آپ کے سامنے سڑک پہ ہنگامہ ہوا، کچھ لوگ سڑکوں پہ آئے، ایک سرخی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پرامن مظاہرہ ہوا۔ اسی واقعے کی سرخی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ لوگوں نے سڑک جام کیا اور بہت سے لوگوں کو پریشانی ہوئی۔ واقعہ ایک ہے لیکن اس کو زاویہ دینے کا کام الگ الگ ہے، اور ہر زاویے کے الگ الگ مقاصد ہوتے ہیں۔ یہ چند باتیں میڈیا کے حوالے سے۔ اب ہم آتے ہیں تنقیدی شعور، کریٹیکل تھنکنگ۔ تنقیدی شعور کی ضرورت اس لیے ہے کہ آج نیوز سے زیادہ فیک نیوز کا دور ہے۔ بہت پہلے آپ نے سنا ہوگا پیڈ نیوز کا دور چلا تھا۔ اخباروں میں کوئی خبر شائع کرنی ہے تو اخبار کے ذمہ داروں کو یا نامہ نگار کو، رپورٹر کو کچھ دے دیا یا اس کا کوئی کام کر دیا اور خبر چھپتی تھی، پیڈ نیوز کہتے تھے۔ پھر آیا فیک نیوز، مکمل جعلی، فراڈ، اور وہ خبریں چل رہی ہیں اور ہم سب لوگ اس کو صحیح سمجھ کے پڑھ رہے ہیں۔ اس سے بات اور آگے بڑھی مس انفارمیشن۔ ایک ہوتی ہے انفارمیشن اور ایک ہوتی ہے مس انفارمیشن، اور ایک تیسری چیز ہوتی ہے ڈس انفارمیشن۔ کوئی چیز جیسی ہے ویسے بیان کر دیا، انفارمیشن ہے۔ چیز تو صحیح ہے لیکن غلطی سے وہ چیز غلط ہو گئی، مس انفارمیشن ہے۔ اور ایک ہے کہ غلط چیز ہی صحیح بنا کے پیش کی جا رہی ہے، وہ ڈس انفارمیشن ہے۔ تو آج کے دور میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ سب پروپیگنڈا کے چھوٹے چھوٹے پارٹس ہیں جس کے ہم اور آپ شکار ہوتے ہیں۔ ہمیں میڈیا کیوں جاننا چاہیے اور خاص طور پہ میڈیا لٹریسی کیوں جاننا چاہیے؟ اس لیے جاننا چاہیے کہ ہم اور آپ بہت جلد شکار ہو جاتے ہیں میڈیا کے، اور جب شکار ہو جاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے جذبات انگڑائی لیتے ہیں اور ہم پھر ایکشن پہ آ جاتے ہیں، اور بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے جب پتہ چلتا ہے کہ وہ خبر غلط تھی جس پہ آپ نے اتنا کچھ کیا، اتنی انرجی ضائع کر دی۔ تو آپ کیسے سمجھیں گے کہ میڈیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے؟ اس کے بھی کچھ اصول ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو کسی خبر کے حوالے سے ہمیں دیکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اس خبر کا سورس کیا ہے۔ ہم اخباروں میں خبر پڑھتے ہیں، بڑی لمبی سی خبر ہوتی ہے، اچھی سی تصویر بھی ہوتی ہے، لیکن خبر شروع ہوتے ہی بریکٹ میں ایک چھوٹا سا لفظ ہوتا ہے، کبھی بریکٹ میں نامہ نگار لکھا ہوتا ہے، کبھی ایجنسی لکھا ہوتا ہے، کبھی UTI لکھا ہوتا ہے، کبھی PTI لکھا ہوتا ہے، کبھی ہند سماچار لکھا ہوتا ہے، کبھی کچھ اور لکھا ہوتا ہے۔ یہ بہت اہم ہے کہ جو خبر آپ تک پہنچ رہی ہے اس خبر کا سورس کیا ہے، ماخذ کیا ہے، اور آپ کی زبان میں مصدر کیا ہے، آ کہاں سے رہی ہے خبر، کون دے رہا ہے، اور اسی سے طے ہو جاتا ہے کہ اس خبر کی سچائی کتنی ہو گئی۔ تو کسی بھی خبر کو دیکھتے وقت یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس خبر کا سورس کیا ہے۔ دوسرا، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ویڈیوز، ہمیں خبریں ویڈیوز کی شکل میں آتی ہیں، تو ویڈیوز میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہو رہا ہے کہ پرانی چیز ہے، کسی اور علاقے کی چیز ہے، اور آپ کے ساتھ سیٹ کر کے پیش کر دیا جیسے یہاں ہو رہا ہے، حالانکہ دور دور تک اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔
تو वहाँ पे ये देखना बहुत ज़रूरी है कि उस खबर की डेट क्या है, किस ज़माने की खबर है और किस इलाके की खबर है, ये देखना बहुत ही ज़रूरी है, वरना हम भी उस मीडिया के शिकार हो जाएंगे। इसी तरह हेडलाइन का बड़ा कमाल होता है, खास तौर पे सोशल मीडिया में। अंदर आपको कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन हेडलाइन में इतनी पुरकशिश, इतनी जामे और ऐसी चीज होगी कि आप कहेंगे देखना बहुत जरूरी है। चंद सेकंडों में कैंसर का इलाज, चंद सेकंडों में आप क्या से क्या बन जाएंगे, आप कहेंगे बड़ा अच्छा है, चंद सेकंड का मसला है, जरा सा क्लिक करते हैं और देखते हैं, आप यहीं से फंस रहे हैं। तो ये जो सुर्खी का कमाल है, हेडलाइन का कमाल है, ये आज के दौर का बहुत बड़ा कमाल है, तो हमें इसको समझना चाहिए। इसी तरह हमारे इमोशन से बहुत खेला जाता है मीडिया में, खबरों में, न्यूज में, रिपोर्ट में, सर्वे में। तो अगर कहीं भी आपको लगे कि कोई जज्बाती बात कही जा रही है मुसलमानों के हवाले से, मदारिस के हवाले से, मसाजिद के हवाले से, दीन के हवाले से, दीनी शख्सियात के हवाले से, तो 10 बार सोचिए कहीं ये गलत तो नहीं है, कहीं हमको जज्बाती तौर पे कहीं और ले जाने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। तो जज्बाती चीजें अगर आती हैं तो हमें समझना जरूरी है कि जरूरी नहीं है कि चीज सही हो जिस तरह हम समझ रहे हैं। इसी तरह बहुत सी चीजें वायरल होती हैं और हमारे जहनों में ये बात आती है कि लाखों लोगों ने देखा है तो सही तो होगा। वायरल होता नहीं है, वायरल किया जाता है, और इसके जरिए से आपके जहन को मोड़ा जाता है कि इतने लाख लोगों ने देखा है तो खबर सही होगी, आप इसको मान लीजिए। तो बहरहाल इस तरह की बहुत सी चीजें हैं जो मीडिया में इस वक्त आ रही हैं और हम आसानी के साथ समझ सकते हैं। तस्वीर का मसला बहुत अहम है। बहुत पहले अगर किसी खबर के साथ कोई तस्वीर होती थी, जैसे जलसा हो रहा है और तस्वीर भी साथ में है, तो मानना बड़ा आसान होता था कि जलसा हुआ होगा तभी तस्वीर है। अब वो दौर गुजर गया। फिर एक दौर आया कि वीडियो अगर है तो सही है, वीडियो में रिकॉर्ड हुआ है, सही हुआ होगा। अब वो दौर भी गुजर गया। तस्वीर भी गलत हो सकती है, वीडियोस भी गलत हो सकते हैं, बल्कि बहुत कायदे से बनाए जाते हैं और आप बेहतर जानते हैं AI से क्या हो रहा है। तो इसके तोड़ के लिए बहुत सी चीजें आई हैं। रिवर्स फोटो आया है कि आप एक इमेज गूगल में दाखिल करेंगे और गूगल बताएगा आपको कि ये तस्वीर कहाँ की है। चस्पा महद में है लेकिन वो तस्वीर अमेरिका की है, लंदन की है, ये गूगल अंकल बताएंगे आपको, और आपको ये करना चाहिए। बहुत सी ऐसी वेबसाइट हैं जो सिर्फ फेक न्यूज को चेक करने के लिए काम कर रही हैं, जिसमें खास तौर पे ऑल्ट न्यूज है, खुद गूगल ने अपना बनाया है। तो इस तरह के इदारे कायम कर रहे हैं कि जो न्यूज के बारे में बता सकें कि ये न्यूज कैसी है। मैंने एक मजमून लिखा था और तामीरात में शाये भी हुआ था कि जो ईरान इसराइल जंग है उसमें फेक न्यूज कितने थे और फेक वीडियो कितने थे। हम समझ रहे हैं कि जंग हो रही है, हालांकि सिर्फ वो मीडिया में हो रहा था, हकीकत से उसका कोई ताल्लुक नहीं था। और इसका बड़ा सबूत यह है कि बहुत से ऐसे लोग जिनके मरने का ऐलान हुआ था उस दौरान बाद में खबर आई कि वो जिंदा सलामत हैं। तब अंदाजा लगाइए कि हो क्या रहा है। तो ये कुछ चीजें हैं जिसके जरिए से समझा जा सकता है कि मीडिया में फेक क्या है और रियलिटी क्या है। इसको समझना बहुत मुश्किल नहीं है, तवज्जो की जरूरत है। हमारा अगला पॉइंट है कि मीडिया के मैदान में हम क्या कर सकते हैं। हमसे मुराद मैं खुद आपके सामने असातिज़ा बैठे हैं, आप तलबा हैं जो आइंदा आप असातिज़ा बनेंगे या मुख्तलिफ मैदानों में जाएंगे, तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। मीडिया हमें बड़े मौक़े फराहम करता है। बहुत सी चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं और आसानी से कर सकते हैं। आप बिल्कुल गलत मत समझिए, हम आपसे बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि आपको सहाफ़ी बनना है, हम ये नहीं कह रहे। सहाफ़त एक प्रोफेशन है और जिनके अंदर शौक हो वो जरूर बने, उनको बनना चाहिए, और अगर वो नहीं बनते हैं तो गलत करते हैं। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आप में से हर एक सहाफ़ी है। आज के दौर का हर इंसान सहाफ़ी है और उसे अपनी इस महारत का इस्तेमाल करना चाहिए। आप सहाफ़ी बन के किसी मीडिया के इदारे में काम करें जरूरी नहीं है। आप जो कुछ करते हैं वो कीजिए, जो करना चाहते हैं वो कीजिए, लेकिन साथ साथ अल्लाह ताला ने आपके अंदर एक पोशीदा सहाफ़ी रखा है, उसका इस्तेमाल कीजिए बकिया तमाम कामों को करते हुए। आप मुदर्रिस हैं तो पढ़ाइए, आप इमाम हैं तो इमामत कीजिए, लेकिन साथ साथ आप इससे भी वाबस्ता रहिए, सहाफ़त के स्किल्स को सीखिए और उस स्किल्स का इस्तेमाल आप कीजिए। कहाँ कर सकते हैं आप?
اپنی آواز کو بلند کرنے کے لیے، دین کے پیغام کو پہنچانے کے لیے آپ اگر ادارے میں ہیں تو آپ کے لیے بہت بہترین چیز ہے کہ آپ کچھ ایسے کورسز کریں جس کے ذریعے سے، مثال کے طور پہ ایک کورس ہے کیمپس جرنلزم. اب جرنلزم کے بہت سے ٹکڑے ہو چکے ہیں. کیمپس جرنلزم کہ آپ کسی ادارے میں رہتے ہوئے اس ادارے کی سرگرمیوں کو کیسے پیش کر سکتے ہیں. آپ اس کی مہارت حاصل کیجئے اور آپ جہاں رہیں گے، چاہے بحثیت طالب علم ہو یا بحثیت ٹیچر ہو یا بحثیت ملازم ہو، ہر جگہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، آپ اس کو پیش کر سکتے ہیں. اسی طرح ایک اور کورس ہے کمیونٹی جرنلزم. آپ جس کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، جس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، اس طبقے کے مسائل کیا ہیں، اس علاقے کے مسائل کیا ہیں. آپ یہاں اندھے کی چوکی پہ رہتے ہیں تو یہاں کیسے مسائل ہیں، وہ کیا حقوق ہیں جو آپ کو ملنے چاہیے اور نہیں مل رہے ہیں. آپ اس کو سلیقے سے لکھیے. اور ایسے ادارے اور ویب سائٹس موجود ہیں جو آپ کی چیزوں کو نشر کرنے کے لیے تیار ہیں، تو آپ اس کو پیش کیجیے. اسی طرح ایک کورس ہے سٹیزن جرنلزم، بحثیت شہری. آپ کن موضوعات کو اٹھا سکتے ہیں اور پیش کر سکتے ہیں. تو اس طرح بہت سے مواقع ہیں آپ کے پاس. ایک زمانہ تھا جب میڈیا کے حوالے سے بڑی شکایتیں ہوتی تھیں کہ مسلمان میڈیا میں نہیں ہے، اس لیے کہ میڈیا اتنا مہنگا سودا ہے کہ کیسے کیا کیا جائے. مجھے اس زمانے میں بھی اتفاق نہیں تھا، لیکن اب تو حیرت ہوتی ہے اور ہنسی آتی ہے. میڈیا مہنگا سستا اپنی جگہ پہ، اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس کی اہمیت سے کتنے واقف ہیں. جنہوں نے اہمیت کو جانا انہوں نے بہت کچھ کر لیا، اور جنہوں نے نہیں جانا وہ روتے رہے. اور آج جبکہ یہ موبائل جرنلزم کا دور ہے اور ایک موبائل سے سارا کچھ ہو رہا ہے، اس وقت بھی وہ رو رہے ہیں اور پیچھے ہیں. تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. موبائل جرنلزم کا دور ہے، آپ موبائل جرنلزم سیکھیے اور آپ اس میں اپنی صلاحیت بھی بنا سکتے ہیں، اپنی صلاحیت کو پرکشش بھی بنا سکتے ہیں. اس کے ذریعے سے آپ روزگار بھی پا سکتے ہیں، نام بھی کما سکتے ہیں، پیسے بھی کما سکتے ہیں اور دین کی خدمت بھی کر سکتے ہیں، ملت کی خدمت بھی کر سکتے ہیں. ایک یوٹیوب چینل کے ذریعے سے بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. مفت کی چیز ہے اور سب کے پاس ہے. جس کے پاس ملٹی میڈیا موبائل ہے اس کے پاس یوٹیوب ہے، اور جس کے پاس یوٹیوب ہے وہ ایک میڈیا کے ادارے کا مالک ہے. اور جب میڈیا کا ادارہ آپ کے پاس ہو تو آپ سوچئے کہ کیا کچھ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو مفت دستیاب ہیں اور آپ کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں. آخری چیز آپ کے لیے کیا ہے؟ آپ کے لیے میڈیا ایک ایسے کتب خانے کی مانند ہے جہاں آپ اپنے ذوق کے مطابق، اپنی فکر اور اپنی صلاحیت کے مطابق چیزوں کا انتخاب کر کے اپنی شخصیت کو بہتر بنا سکتے ہیں. آپ کے گھروں میں موبائل موجود، آپ آئندہ فارغ ہوں گے تو آپ کے پاس موبائل موجود ہوگا. آپ کے علم میں اضافے کے لیے ہزاروں لاکھوں نہیں اربوں چیزیں موجود ہیں یوٹیوب پہ، سوشل میڈیا پہ. خبروں کے بجائے آپ اپنی صلاحیت کے مطابق ایسی چیزیں تلاش کیجئے جو علمی ہیں، اوتھینٹک ہے، اور جس سے آپ کی معلومات میں بے انتہا اضافہ ہو سکتا ہے. آپ اپنی معلومات بڑھا سکتے ہیں. یہ دور اسکلز کا ہے، ایک مستقل موضوع ہے اسکلز کا، آج وقت نہیں ہے. آپ اپنے اندر کی مہارتوں کو بڑھا سکتے ہیں. آپ اچھا پڑھتے ہیں، ایک مہارت ہے، اس کو اور اچھا بنا سکتے ہیں. آپ لکھتے ہیں، ایک مہارت ہے، اس کو اور اچھا بنا سکتے ہیں. آپ مینجمنٹ کا ہنر جانتے ہیں، یہ صلاحیت ہے، اس کو آپ اچھا بنا سکتے ہیں. آپ باتوں کا ہنر جانتے ہیں، آپ اس ہنر کو اور بہتر کر سکتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اپنی شخصیت کو بہتر بنا سکتے ہیں اور روزگار بھی حاصل کر سکتے ہیں. دین کا کام کرنا چاہیں بہت آسان ہے. پوری دنیا کو آپ مخاطب کر سکتے ہیں. آپ کے موبائل کے پیچھے پوری دنیا کھڑی ہے اور آپ کے منتظر ہے آپ کی بات سننے کے لیے، بشرطے کہ آپ کے اندر سلیقہ موجود ہو. تو خلاصہ یہ ہے کہ میڈیا کی اہمیت مسلم ہے، اور آج بھی اگر اس کو استعمال نہیں کریں گے تو جتنا پیچھے رہ گئے ہیں اب اس کا ملٹی پلائی ہو جائے گا اور بہت زیادہ پیچھے رہ جائیں گے. تو ہمیں انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میڈیا کا شعور حاصل ہو اور پھر میڈیا کا تنقیدی شعور حاصل ہو، یہ بھی ضروری ہے. آن لائن کورسز موجود ہیں،
آپ انتخاب کیجئے کہ آپ کو کیا پڑھنا ہے, کس چیز میں آگے بڑھنا ہے. مفت کورسز موجود ہیں, آپ کورسز کو کیجئے اور خود سب سے پہلے اپنے لیے سوچئے, اپنی کمیونٹی کے لیے سوچئے, اپنے اداروں کے لیے سوچئے, اپنی ملت کے لیے سوچئے اور ملک کے لیے سوچئے. آپ نے اگر استعمال کر لیا تو آئندہ آپ کو کبھی محرومی نہیں ہوگی. بس یہ چند گزارشات تھے. اللہ تعالیٰ اس کوشش کو قبول فرمائے اور آپ کے اندر جو چھپا ہوا صحافی ہے اس کو سامنے لائیے, اس کو صیقل کیجئے, اس کو مزید بہتر بنائیے اور اس کا استعمال کیجئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.